बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जी ज़मीर रफ़ाकी। आप देख रहे हैं ज़मीर की आवाज़। आज हम ज़मीर की आवाज़ में अवाम की आवाज़ की बात करेंगे कि अवाम इस वक्त जिस सबसे बड़े मसले से दरपेश हैं और आम आदमी से लेकर सरकारी सतह तक, फिर कारोबारी लोगों से लेकर स्टूडेंट्स तक, तकरीबन तमाम मुल्क जो है वो इस वक्त इस बात की शिकायत करता हुआ पाया जा रहा है कि जी मुल्क में जो है वो इंटरनेट की स्पीड जो है वो बहुत ही आहिस्ता है। यानी कि अगर हम इसकी रेशो को कोई बनाएं तो 100 में से कोई 40-50% स्पीड कम हो चुकी हुई है। अगर आप व्हाट्सएप करें तो व्हाट्सएप आगे रिसीव नहीं होता किसी को, ना दूसरी तरफ से आ रहा है। इसी तरह से सोशल मीडिया की तकरीबन जो साइट्स हैं उस पर सार्फिन जो हैं, जो लोग पाकिस्तान में इस्तेमाल करते हैं इंटरनेट को, उन सारों की शिकायत जो हैं वो शिकायत अब वावेला में और चीखो पुकार में इसलिए भी बढ़ चुकी हैं क्योंकि अब जिस तरह से बिजली है, पानी है, सुई गैस है, ये तवानाई के ज़राए हैं जिनके बगैर आप एक लम्हा नहीं जी सकते। मतलब उसी तरह से अब इंटरनेट भी जो है ये आपकी एक बुनियादी ज़रूरत बन चुकी है और ऐसी बुनियादी ज़रूरत है जिसके बगैर कोई भी मुल्क जो है, अगर इसमें कहीं तसलसल में कहीं खलल पड़ता है, इसकी स्पीड कम होती है या कहीं बंद होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि किसी भी मुल्क को वो उस टाइम में लाखों नहीं करोड़ों डॉलर का नुकसान हो रहा होता है। फिर आपकी कमिटमेंट होती हैं दूसरे ममालिक के साथ। और नाज़रीन, मतलब ये एक ऐसा मुद्दा है, एक ऐसा मसला है जिसके ऊपर हमारे अरबाब बश्त ख़ुशाद जो हैं, हमारी हुकूमत जो है, उनको ये देखना चाहिए कि इस वक्त हमारी ज़रूरतें क्या हैं। हमें नुमाइशी जो हम काम कर रहे हैं उससे हट कर आवाम के, आप ये देखिए कि इसके साथ तमाम लोग जो हैं वो मुंसलिक हैं। थोड़े से अदाद शुमार भी मैं पेश करूँगा और रिक्वेस्ट करूँगा अपनी हुकूमतों से कि आप अपनी गवर्नेंस को बेहतर करें, अपने मामलात को बेहतर करें। आप आवाम के जो मसाइल हैं उनको हल करने की तरफ जाएँ। आप लोगों के गले बंद ना करें, आप लोगों की आवाज़ बंद ना करें, क्योंकि ना अब वो दौर नहीं रहा। अब जिस तरह से टेक्नोलॉजी में जिद्दत आ रही है, जिस तरह से जदीद टेक्नोलॉजी इंटरनेट है, स्पीड अब 5G से ऊपर जा चुकी है। और हमें मतलब ये भी इतलात हैं कि कुछ कंपनियां जो पाकिस्तान के साथ काम कर रही थी उन्होंने पाकिस्तान में काम बंद करने का भी इंदिया दिया है। ये एक अफसोसनाक सूरत हाल है। अगर मतलब इस तरह की होती है तो उसके कितने नुकसान होते हैं। पाकिस्तान इस वक्त इंटरनेट इंडस्ट्री से या इससे कितना ज़र मुबादला कमा रहा है। एक तरफ हुकूमत जो है उसका ये कहना है कि जी हम हर बच्चे को जो है, स्टूडेंट्स को जो है लैपटॉप देंगे, मोबाइल देंगे और आईटी इंडस्ट्री के लिए, आईटी इंडस्ट्री के फ़रोग के लिए पंजाब हुकूमत जो है वो बहुत बड़ा एक आईटी हब बनाने जा रही है और जगह जगह सॉफ्टवेयर खुले हुए हैं। लेकिन ये सारे काम उसी वक्त होंगे जब इंटरनेट चलेगा, जब बिजली आएगी, तभी ये सारे काम होंगे। अदरवाइज़ ये सारी कोशिशें जो हैं ये रायगां ही जा सकती हैं। तो मैं थोड़ा सा इस पर जो है ना वो आपको आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, हमें मशवरा भी दीजिएगा। और सेकेंडली क्योंकि हम गुफ्तगू वही कर रहे होते हैं, जो हमारे इस प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि जो इस वक्त आवाम के जो बुनियादी मसाइल हैं जिनसे वो परेशान हैं उनको डिस्कस किया जाए। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है उनका ये कहना है कि जी इस वक्त मुल्क में इंटरनेशनल ट्रैफिक जो है 30 से 40% डाउन ग्रेड चल रही है। फ्रीलांसर के लिए काम करने वाली कंपनी फाइवर ने पाकिस्तान में इंटरनेट स्पीड न होने की वजह से फ्रीलांसर की अदम दस्तयाबी का भी कह दिया है, जिसका मतलब ये है कि अब वो कुछ अरसे के लिए, जब तक ये बेहतर सूरत हाल नहीं होती, वो काम बंद भी कर सकते हैं। उसका कितना नुकसान होगा ये सोचने की बात है। पाकिस्तान से सालाना 3 अरब डॉलर से ज़ायद की आईटी एक्सपोर्ट्स हैं जो इंटरनेट की मौजूदा सूरत हाल की वजह से शदीद मुतासर हो रही हैं। आर्डर न मिलने में तख़ीर हो रही है और ऐप्स भी ठीक तरह से काम नहीं कर रहे, जिसकी वजह से सार्फिन या ये जो खाना फूड पांडे वाले हैं वो भी अपना जो वक़्त है वो नहीं सही तरह से लोगों को अपना खाना पहुंचा पा रहे, वक़्त पे नहीं खाना उनको दिया जा रहा। इसी तरह इंटरनेट जो ट्रैफिक है वो स्लो है और क्योंकि वो कनेक्ट नहीं होती तो लोगों के साथ राब्ते भी जो है ना वो ख़त्म हो जाते हैं। हुकूमत की तरफ से फ़िलहाल तो कोई ऐसी आगाही नहीं है, लेकिन अब ये सुनने में आया आज या कल, आज ही की शायद कुछ खबरें हैं कि वो जो कोई फायरवॉल का मामला है वो उसके ऊपर काम तकरीबन मुकम्मल हो गया है।
لیکن جب تک یہ مکمل ہوگا، بحالی ہوگی، کتنے دن لگیں گے، کیونکہ تقریباً 1 ہفتے سے زائد تو یہ ہو گیا ملک پورے میں، اس کا نقصان جو ہوگا وہ اس کا ازالہ شاید ہم نہ کر سکیں۔ انٹرنیٹ سپیڈ اور مختلف سوشل میڈیا سائٹس کے کام نہ کرنے کی وجہ سے ای کامرس اور دیگر شعبے بھی شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ کئی کال سینٹر، آن لائن کورسر، فری لانسر اور ایسے افراد جن کا کاروبار انٹرنیٹ کے بغیر ممکن ہی نہیں، وہ سب اس صورتحال سے متاثر ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے بہت ساری کمپنیاں جو ہیں وہ اپنے آپریشن جو ہیں بیرون ممالک منتقل کرنے پر غور کر رہی ہیں۔ صرف ای کامرس انڈسٹری سے جو انٹرنیٹ کے ذریعے ملک میں لاکھوں ڈالر آتے ہیں، اب وہ بھی شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ آئی ٹی انڈسٹری کے ساتھ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کا کہنا ہے کہ تیز رفتار اور محفوظ انٹرنیٹ کے بغیر وہ عالمی سطح پر مقابلہ نہیں کر سکتے۔ پاکستان کی اربوں ڈالر کی برآمدات رسک پر ہیں۔ انٹرنیٹ سپیڈ نہ ہونے کی وجہ سے وہ تمام لوگ جو انٹرنیٹ کے ذریعے فری لانسنگ یا دیگر کاروبار کرتے ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ کسی نہ کسی طور پر شدید جو ہیں مشکلات کا شکار ہیں۔ جیسے کہ ناظرین میں نے یہ تھوڑے جو ہے اس کو بتایا، آپ کے سامنے چند ایک اعداد و شمار بتائے ہیں۔ یہ اربوں ڈالر کی انڈسٹری ہے۔ پاکستان جو ہے ایک طرف 1 ارب 2 ارب اور اتنے ڈالرز کے لیے ہمیں IMF کے پاس جانا پڑتا ہے، وہاں سے بھیک مانگنی پڑتی ہے، وہ پھر ہمارے پہ آئے روز نئے سے نئے جو ہیں وہ پابندیاں لگاتے ہیں، ہمیں ٹیکس دینا پڑتا ہے۔ عام آدمی اس وقت بہت مشکل کا شکار ہے، اور یہ واحد ایک انڈسٹری جو تھوڑی سی پھل پھول رہی تھی، اور اس میں سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، لاکھوں بچے جو نوجوان ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، جو رات کو بیٹھ کر پڑھتے ہیں اور ساتھ میں فری لانسنگ بھی کرتے ہیں، وہ سارے جو ہیں ان کو ذریعہ روزگار ملا ہوا ہے، وہ کام کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ وہ کما رہے ہیں۔ ان کی کمائی جو ہے وہ تو اس وقت رکی ہوئی ہے تقریباً۔ جب ظاہر ہے کہ آپ کلائنٹ کو وقت کے اوپر چیز نہیں دیں گے تو وہ کلائنٹ آپ کے پاس کیوں آئے گا؟ وہ بنگلہ دیش جا سکتا ہے، کسی اور ملک میں جا سکتا ہے۔ لوگ تو بیٹھے ہوئے کام کرنے کے لیے ساری دنیا میں، تو جہاں سے انہیں اچھی سروس ملے گی وہ ادھر جائیں گے۔ اسی طرح سے اس وقت موسٹلی جتنے ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بڑے متاثر ہو رہے ہیں، کالجز متاثر ہو رہے ہیں۔ اس وقت جو ہماری ایجوکیشن ہے وہ بھی تقریباً آدھی سے زیادہ جو ہے وہ ورچوئل پر منتقل ہو چکی ہوئی ہے۔ تو یہ ایک آدھی بات نہیں ہے۔ ہمیں اگر کوئی کہیں کسی جگہ کے اوپر حکومت کو یا حکومتی اداروں کو عوام سے، لوگوں سے شکایت ہیں، اس کے لیے قانون سازی بھی ہو چکی ہوئی ہے۔ اور پھر میں نے ابتدا میں بھی کہا ہے کہ آج کا وہ دور ایسا نہیں ہے کہ جس سے آپ پابندیوں کے ساتھ جو ہے وہ اپنے مسائل حل کر سکیں یا لوگوں کو باز رکھ سکیں۔ آپ کی گورننس اچھی ہوگی، لوگوں کے مسائل کم ہوں گے، وہ توجہ جو ہے وہ ادھر مطلب ان کے کام کی طرف ہوگی، تو لامحالہ یہ ساری شکایتیں حکومت کی بھی دور ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، مطلب بے شمار شر پسند ہیں جو ملک کے لیے، ملک کے خلاف، حکومت کے خلاف بھی بات کرتے ہیں، لیکن آپ جو ہے وہ لوگوں کی زبان بندی جو ہے وہ بڑا مشکل مرحلہ ہے، مشکل کام ہے۔ اس کو تو چلیں چھوڑیں، ایک طرف رکھتے ہیں، لیکن ہمیں جو ہے اس وقت ہم شدید معاشی، مالی اور سماجی بحران کا شکار ہیں۔ اس سے بہتر کرنے کے لیے آپ کو جو اپنی آئی ٹی انڈسٹری کو فروغ دینا ہے، تو آپ کو ایک طرف ہم آئی ٹی ہب بنا رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں اسی وقت ہی کارآمد ہوں گی، اسی وقت فائدہ مند ہوں گی جب ہمارا جو نیٹ ہے وہ کم سے کم 5G پہ جائے، اس کی سپیڈ اچھی ہو۔ آپ بینک میں چلے جائیں، کسی جگہ پہ جہاں جائیں پتہ چلتا ہے جی وہ لنک ڈاؤن ہوا ہے۔ یہ لنک ڈاؤن ہونا یا پھر یہ اس کی جو ہے سوشل میڈیا ایپس کا بند ہونا یا انٹرنیٹ کی تسلسل میں کمی آنا یا خلل آنا، اس سے ایک تو ملک کی بدنامی بھی ہو رہی ہے دنیا بھر میں، اور دوسرا یہ کہ اس سے ہماری درآمدات میں بہت زیادہ نقصانات ہو رہے ہیں، بچوں کے کام جو ہے وہ حرج ہو رہے ہیں، اور اس سے میڈیا انڈسٹری کے ساتھ بھی پرابلمز آ رہی ہیں۔ یعنی کہ ہم کوئی بھی شعبہ جو ہے اس کے بغیر جو ہے اب وہ چل ہی نہیں سکتا۔ تو ہماری حکومت سے درخواست ہے کہ وہ کم سے کم جتنی بھی جلد سے جلد جو بھی وہ تجربے کر رہے ہیں اسے جلد سے جلد مکمل کر کے تو انٹرنیٹ کو بحال کیا جائے، اس کی سپیڈ اچھی کی جائے تاکہ لوگ اپنے کام کر سکیں اور اپنے گھروں کو چلا سکیں، ملک میں زر مبادلہ جو ہے وہ وفر آ سکے، کیونکہ آئی ٹی انڈسٹری میں اتنی وہ پوٹینشل ہے۔ ابھی جو ہمارے فری لانسر ہیں
کہ اگر یہی بہت اچھے طریقے سے کام کرنا شروع ہو جائے تو ہمارے آدھے معاشی مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ تو ہماری تو صرف گزارشات ہیں اپنی حکومت سے، اپنے اداروں سے، اپنے محکموں سے کہ ان چیزوں پہ توجہ دیں، اپنی گورننس کو اچھا رکھیں، لوگوں کی شکایات کا ازالہ کریں، بار وقت کریں۔ ظاہر ہے جو آدمی کہیں کسی محکمے سے کسی جگہ سے اسے جب کوئی اس کا کام نہیں ہوتا تو پھر وہ واولہ بھی کرتا ہے، شور بھی مچاتا ہے، حکومت کے خلاف بات بھی کرتا ہے۔ تو اگر حکومت چاہتی ہے کہ اس کے خلاف بات نہ کی جائے تو اپنے اداروں کو، اپنے محکموں کو جو ہیں جتنے بھی ہیں ان کی کارکردگی کو، اپنی گورننس کو اچھا کریں تاکہ ایک ہم بہتر پاکستان کے ساتھ آگے بڑھ سکیں۔ ابھی ہم نے 78واں یوم آزادی منایا ہے، تو اس میں ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہمیں آگے کہاں جانا ہے، ہمارے ملک کو کہاں جانا ہے، ہمارے ملک نے کہاں کہاں ترقی کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ہم کچھ اور اسی طرح کے ٹاپک کے اوپر بات کریں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ اجازت دیجیے نیکسٹ پروگرام تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔